اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ ایک جنازے میں تھے. صحابی فرماتے ہیں حضرت ابو قتادہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک جنازے میں تھے. فجلس علی شفیر القبر فبکا حتی بلت ترا, اللہ کے رسول قبر کے کنارے بیٹھ گئے اور آپ کی آنکھوں سے آنسو روا ہو گئے اور اتنا روئے حتی بلت ترا کہ وہاں کی جو مٹی تھی وہ تر ہو گئی. اور پھر آپ نے ارشاد فرمایا یا اخوانی لمثل هذا فاعدوا, اے لوگوں اس جگہ کے لیے اس مقام کے لیے تیاری کر لو, اس قبر کے لیے تیاری کر لو. اللہ رب العالمین اس تیاری کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وصلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقه محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.